ہمارے حلقوں نے ہم پہ اعتماد کیا ان کی ہم کیسے خدمت کر سکتے ہیں اس حوالے سے ہماری بھی اس پہ نظر ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ویل بیفور پی ایس ڈی پی کی بک تیار ہوتی اور آج چار بجے یہ اسمبلی میں ٹیبل ہوتی اور اس پہ اب تک تقریر ختم ہو چکی ہوتی تو اس کو ہم نااہلی کہتے ہیں اور اس نااہلی کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ اگر اب یہ حالت ہے ابتدا یہ ہے تو پھر انتہا کی کیا پوزیشن ہوگی یہ اب سے نااہلی اور اس کو آپ آگے جس طریقے ایک تو 2018-19 کا پورا بجٹ لیپس ہو گیا اور آج یہ کیفیت ہے ہم سمجھتے ہیں کہ آئندہ بھی اس سے زیادہ مشکلات ہوں گی اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز صحافی حضرات جس طرح ہمارے اپوزیشن لیڈر ملک سکندر صاحب نے فرمایا میرے خیال میں آج بدقسمتی ہے بلوچستان کی ایک تو جو بلوچستان کا بجٹ ہے وہ بہت سب سے آخر میں پیش ہونے جا رہا ہے لیکن اگر آج وہ بجٹ جو بلوچستان کا سب سے آخر میں پیش ہونے جا رہا ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ اس کے لیے ہر مکتبہ فکر سے حکومت بیٹھ کر ان سے بجٹ کے بارے میں تفصیلاً آل احوال کرتے آج آپ نے دیکھا کہ ہمارے ایپکا کے ملازمین یہاں پہ احتجاج کر کے کھڑے تھے آپ نے اسمبلی کے ادھر ملازمین کو بھی دیکھا یہاں پہ احتجاج پہ تھے اپوزیشن کا تو پہلے ہی دن سے احتجاج ہے کہ اس سے پہلے بھی جو پی ایس ڈی پی تھا اس میں بھی ہم نے کوشش کی کہ وہ ایک بلوچستان کا خطیر رقم تھا بلوچستان کے عوام پر خرچ ہونا چاہیے تھا ہم نے کوشش کی اسمبلی کے فلور پہ اس کو لائے لیکن بدقسمتی ہے کہ وہ 2018-19 کی ایک خطیر رقم بھی لیپس ہوئی اور اب اس موجودہ بجٹ میں بھی جس میں ہم نے اکثر ہمارے ساتھ ان کی مذاکرات بھی ہوتے رہے ہم نے یہی ان سے اظہار کرتے رہے کہ اپوزیشن سے نہ تو کوئی صلاح مشورے ہو رہا ہے کیونکہ اپوزیشن یہاں پہ 23 حلقوں سے بلوچستان کے مختلف حلقوں سے منتخب اپوزیشن ہے اور جس میں بلوچستان نیشنل پارٹی ہے جمعیت علماء اسلام ہے پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہے نواب صاحب آزاد حیثیت سے منتخب ہوئے ہیں ان کے مشورے اس میں شامل ہونا چاہیے بلوچستان ہم سب کا ہے ہر حلقے کو برابری کی بنیاد پر جو ہے فنڈ دیے جانے چاہتا اگر کہیں پہ پسماندگی تھی لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آج آپ اسمبلی کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ وہ چہرے جو گزشتہ 2018-19 کے الیکشن میں ہار گئے تھے اس لیے یہاں پہ براجما ہے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کی ایک بہت بڑی رقم جو ہے آج کے اس پی ایس ڈی پی میں ہماری معلومات کے مطابق شامل کیا گیا ہے ہمارے حلقوں میں جو ہے یعنی باقاعدہ مداخلت کی جا رہی ہے اس حد تک مداخلت کے بعض حلقوں میں خصوصاً ہمیں ایک دوسرے سے بھی دست و گریبان کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو ہم نہ صرف حکومت کی اس نااہلی کی مذمت کرتے ہیں بلکہ ہم لوگ تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ چونکہ آج وہ حکومت جو آج بجٹ پیش کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے اور اب تک وہ خود آپس میں نہیں بن رہا ہے ان کے اسکیم میں ڈل رہے ہیں نکل رہے ہیں تو یہ آگے جا کے بلوچستان کی کیا خدمت کرے گی